صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اور یہ ایسا درود ہے جس میں شفا بھی ہے. تو جتنا بھی ہمارے احباب بیٹھے ہیں میں سبھی کو کہہ رہا ہوں من ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت اچھا آپ نے یہ جو نعت رسول مقبول سنائی ہمیں, ٹاپک سے ریلیونٹ, اور ٹاپک سے ریلیونٹ بھی تھا. اور ابھی اسی ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ میرے اپنے پینل کی طرف اپنا قوالی جی, اس سے پہلے میں چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ ایک بڑی خوبصورت نعت خواں موجود ہیں. میں سیدہ زہرا سے, کائنات زہرا سے گزارش کروں گا کہ آپ ہدیہ نعت پیش کریں. ہم پایا
چلا آیا ہوں، یہ کہیں خامیے پلٹ آیا ہوں، سبحان اللہ، تیری محفل میں چلا آیا ہوں، میں کہ بے بہت خوبصورت انداز میں جناب سیدہ کائنات زہرا بڑے خوبصورت انداز میں پڑھا آپ نے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ جی سارا، میرا خیال ہے کہ ڈسکشن پینل کی جانب ہم ایک بار ہی جائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم یہاں پر ہی آ جاتے ہیں کیونکہ اب اس کے تھوڑی دیر بعد ہی ہمیں بریک پہ جانا ہے۔ اور جس طرح سے ذوالفقار آپ نے ایک بہت ہی ریلیونٹ درود و سلام کے ساتھ جو ہمارے ٹاپک سے بہت ریلیونٹ تھا اس سے آغاز کیا، اسی طرح سے جو آج عمران شوکت اور ان کے ہمنوا ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ بھی اپنے کلام کا آغاز کریں گے، نہ ایسا پیشوا دیکھا نہ ایسا رہنما دیکھا۔ سبحان اللہ، thank you.
محشر میں وہی جنس خریدیں گے محمد کے جس جنس کا کوئی بھی خریدار نہ ہوگا کالے کملی والے آپ ساتھ بہت خوب کیا خوب انداز ماشاءاللہ جیتے رہیں جی صاحب آج کا موضوع ہمارا سیرت کیا ہے لینا چاہوں گی پیر سید سیف اللہ خالد اور اس سے پہلے میں اپنے معزز مہمانوں کو اس خوبصورت پینل میں ایک تو خوش آمدید کہتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ خانقاہی نظام سے ہمارے آج کے خوبصورت پینل جو ہے سارا خانقاہی نظام سے ہے تو ماشاءاللہ قوالی جو ہے انہی کے ریلیٹڈ خانقاہی سلسلے کا بھی ایک حصہ ہے تو ان سے سب سے ہمیں پینل شروع کرنے سے پہلے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو قوالی ہماری کیسی لگی بہت شکریہ جی بالکل اچھا جی آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ جو محمد بھی ہیں احمد بھی ہیں صادق بھی ہیں امین بھی ہیں رحمت للعالمین بھی ہیں خاتم النبیین بھی ہیں قرآن پاک اور خود اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں کیا فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد اللہ رب العزت نے اس کائنات کو تخلیق فرمایا اور اس کی وجہ تخلیق
ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رہے اور نبی پاک رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے اس کائنات میں بھیجا اس وقت جس وقت کہ انسانیت گھٹا ٹوپ اندھیروں میں بھٹک رہی تھی، پریشان حال تھی، انسان ایک دوسرے کا دشمن تھا، سال ہا سال کی لڑائیاں تھیں اور یہی انسان اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا کرتا تھا، اور اس زبوں حالی کے میں اللہ رب العزت نے انسانیت پر رحم کھایا، ترس کیا اور اپنے محبوب کو مکہ المکرمہ میں بھیج کر وہ ساری وادی جو ان گٹا ٹوپ اندھیروں میں ڈوب رہی تھی نور مصطفیٰ سے اسے اجالہ بخشا، اور اس اجالے نے وہاں پر جو کرن پھوٹی آن ہی آن میں پورے عالم میں وہ پھیل گئی، اور الحمد للہ تعالیٰ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعہ سے انسان کو ہدایت بخشی، وہی لوگ جو ایک دوسرے کے دشمن تھے ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق سے، ان کے وسیلہ سے، ان کے ذریعہ سے ایک شیر و شکر بن گئے، بھائی بن گئے، اور وہی لوگ جو ایک دوسرے خون کے پیاسے تھے ایک دوسرے پر جان چھڑکنے لگے، سبحان اللہ، اور وہ گھر جو ویرانے میں ویران بن چکے تھے ان گھروں میں نبی پاک رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھ کر گھروں میں رونقیں بخش دیں۔ یہاں پر بہت سے واقعات بھی ہیں جی، لیکن وقت کے دامن میں اتنی گنجائش ہوتی تھی میں واقعہ بیان کرتا، بہرحال یہی کافی ہے کہ بحمد اللہ تعالیٰ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو اس کائنات کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے، وہ سراپا رحمت ہے، اور رحمت فقط انسانوں کے لیے نہیں ہے، وہ ہمارے بھی رحمت ہیں، حیوانات کی بھی رحمت ہیں، پرندوں کے لیے رحمت ہیں، جمادات کے لیے رحمت ہیں، کائنات ارض و سما میں جو کچھ اس کے اندر ہے وہ سب کے لیے رحمت ہیں، اور آقا کریم نے نہ صرف رحمت بانٹی ہے بلکہ اپنی شفقت و محبت عطا فرمائی ہے۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں ایک نقشہ کھینچتا ہے، فرماتا ہے کن تم آدان، کہ تم آپس میں دشمن تھے، فالف بین قلوبکم، تمہارے دلوں میں ہم نے محبت رکھ دی، تو یہ محبت ذات مصطفیٰ کی وجہ سے دی گئی، تمہیں ایمان کی دولت دی، ایمان سے محبت بڑھی، اور ایمان نام ہی محبت مصطفیٰ سے ہے، جب تک محبت مصطفیٰ نہ ہو ایمان